रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और एक अनदर टॉपिक के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर खिदमत हूँ। और आज की जो शुरुआत है वो एक हदीस से है, और वो हदीस ये है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नौजवान के पास उन आखिरी घड़ियों में पहुँचे जब वो मरने के करीब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि जब वो मरने कहो इस वक्त तुम्हारे दिल की क्या कैफियत है। नौजवान ने कहा, खुदा गवाह है ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मुझे उससे रहम की भी उम्मीद है और मैं अपने गुनाहों से भी लरज़ रहा हूँ, यानी कि अपने गुनाहों से भी डर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत के इन लम्हात में खुदा से रहम की उम्मीद और गुनाहों का खौफ, ये वो दो कैफियतें हैं जिस दिल में जमा हो जाएं, ऐसे शख्स को अल्लाह ताला ज़रूर वो कुछ अता करता है जिसका वो उम्मीदवार है, और ज़रूर इस अजाब से बचाएगा जिससे वो डर रहा है। ये एक बहुत ही खूबसूरत हदीस है जो कि हमें उस वक्त की तैयारी के लिए है जब हम अल्लाह ताला से मुलाकात करने जा रहे होंगे। अल्लाह ताला हमें उस वक़्त अपने आपसे मुलाकात करने को पसंद फरमाए जब हमारा दिल ईमान की से भरा हुआ होगा और उसके खौफ से भी लरज़ रहा होगा, ताकि हमें जल्द से जल्द इस चीज़ से निजात मिल सके और अल्लाह ताला के पास हम जब जाएं जब हमारे सारे गुनाह धुले हुए हों और वो हमसे राज़ी हो। हदीस बयान करने का मतलब ये है कि हम इसमें से वो चीज़ निकालें जो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों की भलाई के लिए हो। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपील करते हैं बहुत ज़्यादा मौत को, ज़िंदगियों को, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बोलते हैं भाई मैं मरने वाला हूँ या कोई ऐसी बीमारी मुझे लग गई है तो मैं कुछ वक्त और जी लेता हूँ। तो इस तरह की कैटेगरीज़ के लोग जो है ना वो हमारे चारों तरफ फैले हुए हैं, जो कि छोटी छोटी सी बातों के ऊपर नाउमीद भी हो जाते हैं। बात टाइम पे ऐसा होता है जी पसंद की शादी नहीं हो रही है, नौकरी नहीं मिल रही है, या फिर नौकरी है और जो है ना वहाँ पे कुछ मामलात जैसे कि अक्सर होता है ऑफिसेज़ वगैरह में मामलात ख़राब है, लोग कुछ पीछे लगे हुए हैं हमारी नौकरियों के, या हमारा चलता हुआ कारोबार है वो ख़त्म हो गया है, या हमने कोई ऐसा काम कर दिया है जो दुनिया वालों के सामने रिवील होने वाला है। तो फिर हमारा जो जहन है ना, कुछ लोगों का जो जहन है वो इस तरफ चला जाता है कि हम खुदकुशी कर लें, हम निजात पा लें। और आप यकीन करें मौत निजात नहीं है। ये मानना कि मौत एक निजात है, ये बिल्कुल जहन की मैं कहती हूँ बहुत ही छोटी सोच है, क्योंकि निजात तो उस वक़्त होगी जब हमारी मौत भी उस वक़्त हो जब हमारी ज़िंदगी अल्लाह के उसूलों के मुताबिक चल रही हो, जो कि नज़र नहीं आता। सीधी बात है कि नज़र नहीं आती। हर तरफ हर कोई मायूसी का शिकार है और हर दूसरा बंदा अपनी तरफ से, जैसे ना आप देख रहे होंगे कि माशरे में किस कदर न्यूज़ आती है सुसाइड की, और जो है ना जी किराया नहीं भरा है, बच्चियों को भी मार दिया, खुद भी मर गए, बच्चों को जो है ना वो नदियों में फेंक दिया। ये वो लोग होते हैं जिनके अंदर ईमान और अकीदा बहुत कम होता है, जो अल्लाह की ज़ात से नाउज़ुबिल्लाह नाउमीद हो जाते हैं। जबकि एक मुसलमान का अकीदा ये है कि अगर मेरे साथ कुछ अच्छा है या अच्छा ज़िंदगी में हो रहा है तो वो भी अल्लाह की तरफ से, और अगर मेरे साथ कुछ बुरा हो रहा है तो वो भी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से है। उसी पे तवक्कुल रखना है और इंतज़ार करना है और सब्र करना है कि ये वक्त भी इंशाल्लाह निकलना। और सिर्फ सब्र ही नहीं, हम लोग ऐसा होता है ना कि नहीं हाथ पे हाथ धरकर बैठ जाते हैं और सब्र करने लगते हैं। सब्र का मतलब ये नहीं, हमें कोशिश भी करनी है कि हम इन हालात से निकलें, क्योंकि अल्लाह ताला कोशिश करने वालों के साथ है। ज़ाहिर सी बात है जब हम इतने ज़्यादा नाउम्मीद लोग जो है, इतने ज़्यादा जब वो नाउम्मीद हो जाएंगे तो वो सिर्फ यही सोचते हैं कि जी हम या तो खुदकुशी कर लें या अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लें, कहीं ऐसा नहीं हो कि हमारी बुराइयां लोगों के सामने आ जाए। तो लोगों से नहीं, अल्लाह से डरने की ज़रूरत है। यही डर हमारी ज़िंदगी और आखिरत दोनों संवारेगा और हमें मायूसियों से खींच निकालेगा। और हमें और आप हम सबको मिलकर ये कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने इर्द गिर्द के ऐसे लोग जो कि मायूसी का शिकार हो रहे हैं या किसी प्रॉब्लम में जिसकी वजह से वो नेगेटिविटी को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, हमें उनकी मदद करनी चाहिए। अब यकीन करें अगर हम उनकी मदद करेंगे तो ये मदद उनकी नहीं, हमारी अपने लिए भी होगी। असल में जब लोग बहुत ज़्यादा मायूसी का शिकार हो जाते हैं तो उनकी जो सोच होती है ना वो ऐसी हो जाती है जैसे किसी अपाहिज की सोच है। अपाहिज से मुराद ये कि जिसके हाथ पाँव नहीं है, जिसके हाथ पाँव जो चल नहीं सकता या हाथ से काम नहीं कर सकता, या उसे कोई और आँखों की या किसी और चीज़ की माजूरी है, तो वो आप लोग यकीन करें हाथ पाँव की माजूरी इतनी बड़ी माजूरी नहीं होती है जितनी जहनी माजूरी होती है।
ذہن معذوری اس کی طرف چلا جاتا ہے، مایوس فوراً جب ذہن جو ہے نا وہ مایوسی کی طرف ہوتا ہے نا، وہ فوراً خودکشی کی طرف، اپنے آپ کو ختم کرنے کی طرف چلا جاتا ہے۔ وہ یہ سوچتا ہے کہ نہیں، میرے پاس اب زندگی گزارنے کا کوئی مجھے تو حق نہیں ہے، یا پھر میں جو ہے نا وہ اپنے حالات سے کبھی نکل نہیں سکوں گا، میں اپنی زندگی کو بہتر نہیں بنا سکوں گا۔ اپنے لیے تو سوچتا ہے، اس میں کچھ خود غرضی کا بھی ایلیمنٹ شامل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی ذات کے ساتھ نا، ہمارے ساتھ ایسا ہے کہ ہماری ذاتوں کے ساتھ بہت سارے لوگ جڑے ہوئے ہیں، ہمارے والدین ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہمارے شوہر ہیں، ہمارے کیا نام ہے بیویاں ہیں، لیکن ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم لوگ اس وقت خود غرض ہو جاتے ہیں، صرف اپنا سوچتے ہیں کہ ہم مشکل میں، ہم پریشانی میں، ہماری مشکل اور پریشانی کوئی حل تو کر نہیں سکتا، اس لیے چلو اپنی زندگی کا خاتمہ کر لو۔ یہ خاتمہ اور نجات کبھی بھی نہیں ہوتی ہے، کبھی بھی زندگی کی نجات نہیں ہے۔ یہ ایک ذہنی معذوری ہے، یہ بیمار لوگ سوچتے ہیں، جن کے ذہن بیمار ہوتے ہیں اور ان کے عقیدے اس قدر کمزور ہوتے ہیں کہ وہ، اب یقین کریں، کبھی بھی بہتری کی طرف سوچتے ہیں، جب تک خوشحالی ہوتی ہے۔ جہاں ان کے اوپر کوئی مشکل آئی، وہاں ان کی معذوری جو ہے نا، ذہنی معذوری اوپر نکل آتی ہے، ذہن کے اوپر نکل آتی ہے، اپنی سوچ کے اوپر حاوی کر لیتے ہیں اپنی ذہن کو، فوراً نگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ بعض ٹائم پہ بچے بھی ہمارے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ان کے مسلسل نمبر اچھے آ رہے ہیں تو وہ بہت خوش ہیں، لیکن اگر جہاں ان سے تھوڑا سا، ظاہر سی بات ہے، اپ اینڈ ڈاؤن سب کے ساتھ چلتا ہے، تو وہ مایوسی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اب تو میرے نمبر اچھے نہیں آئیں گے، اب تو مجھے کسی اچھے کالج میں داخلہ نہیں ملے گا۔ تو یہ تمام چیزیں ہم نے بچوں کے ذہنوں سے بھی نکالنی ہے اپنی، کہ ضروری نہیں کہ زندگی صرف ایک جیسی ہی سطح پہ چلے، اپ اینڈ ڈاؤن ہر ایک انسان کی زندگی میں آتے ہیں، ایسا ہرگز بھی نہیں کہ بہت زیادہ پیسہ جس کے پاس ہو، خوشحالی بھی اسی کے پاس ہو، ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو آپ اگر جج کریں نا اپنے محلے میں، رشتہ داروں میں، تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ پیسے والے ہونے کے باوجود ان کے اندر ایک مایوسی سی پائی جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے پوری زندگی اپنا پیسہ کمانے میں نکال دی، رشتے، اعتماد، محبت کمانے میں نہیں نکالی۔ یہ چیزیں انسان کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ پیسے اور کی کمی بیشی کے بغیر ساتھ تو انسان زندگی گزار سکتا ہے، لیکن اپنوں کے بغیر، رشتوں کے بغیر یہ زندگی نہیں گزار سکتا۔ اس لیے ایسے لوگ جو یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیں گے، دراصل وہ صرف ان کا خاتمہ نہیں ہوتا، وہ خاتمہ ان کے اپنے ساتھ جڑے ہوئے بہت سارے لوگوں کا ہوتا ہے، جو ان سے امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ اگر برے حالات ہیں تو بھی جو ہے نا ہمارے سرپرست نکال لیں گے، اور اگر اچھے حالات ہیں تب بھی وہ ہمیں سنبھال لیں گے۔ تو پہلے وہ خود سنبھلیں، اپنے ذہن کو، اپنی ذہنی معذوری کو ختم کریں، تاکہ ایک معاشرہ اچھی طرح سے ڈیولپ ہو سکے، کیونکہ ہمیں جب اتنی ساری میجورٹی مایوسی کی طرف چلی جائے گی، پھر ہمارا معاشرہ بھی مایوسی کی ہی طرف چلا جائے گا، اور ہماری میجورٹی کبھی بھی یہ نہیں سوچ سکے کہ ہمیں اس دلدل سے کیسے نکلنا ہے، ہمیں اس مشکل سے کیسے نکلنا ہے، اور جو غلطیاں ہم نے اپنی زندگی میں کی ہیں ہم اس کو کس طرح سدھار سکتے ہیں۔ اس لیے میرا تو یہی ماننا ہے کہ ان مع العسر یسرا، اور مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو اگر ہم اس آیت کو اللہ تعالیٰ کی تھام کے رکھیں گے تو انشاءاللہ مشکلات بھی آسانی سے حل ہو جایا کریں گی، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا، بلکہ بعض ٹائم پہ تو ایسا ہوگا کہ ہمیں یاد بھی نہیں آئے گا کہ ہم کسی مشکل میں تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اتنی خوشیاں اس مشکل کے بدلے میں ہمیں دے دیں گے۔ جب کہا جاتا ہے کہ ایک چوٹی کے بدلے بھی ہمیں جو ہے نا وہ ملتی ہے، ہم ایک چوٹی بھی ہمیں کاٹی ہے، اس کی تکلیف کے بدلے ہمیں نیکی ملتی ہے، تو پھر پریشانیوں کے بدلے ہمیں آسانی اور نیکیاں کیوں نہیں ملیں گی؟ اگر ہم یہ تمام چیزیں اپنی زندگیوں کے اندر شامل کریں تو ہماری زندگیاں ایک بہت اچھی وے میں جانا شروع کر دیں گی۔ مایوسی ویسے بھی کفر ہے، اور جو ہے ہماری ذہنی مایوسی جو ہے نا وہ ہمیں سب سے زیادہ کفر کی طرف لے جاتی ہے، ہمارا ایمان کمزور ہو جاتا ہے، ہمارے ایمان کو ڈگمگاتی ہے۔ اور کبھی بھی موت کو اپنے لیے یاد ضرور کریں، تیاری بھی کریں، لیکن اس کو مانگے نہیں، کیونکہ مانگنا جو ہوتا ہے نا وہ مایوسی ہے۔ زندگی بھی ایک نعمت ہے، اور یہ وہ نعمت ہے جو کہ ہماری موت کو اور آسان کرے گی۔ اگر ہم اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے اصولوں کے مطابق چلائیں گے تو ہماری زندگی کو آسان کرے گی، اور ہماری موت کو بھی آسان کرے گی، اور پھر موت کے بعد کی زندگی کو بھی آسان کرے گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو چیزیں ہم یہاں کریں گے اس کا تو صلہ ہم نے ادھر ملنا ہے نا۔ ہم جو بھی نیکیاں کریں گے دنیا میں بھی ملتا ہے ہمیں صلہ، ہمیں نظر نہیں آتا لیکن ملتا ہمیں دنیا میں بھی ہے، لیکن اصل صلہ جو ہے نا وہ ہمیں ان نیکیوں کا آخرت میں ملے گا، وہ ڈبل ٹبل کر کے، وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ وہ کس حساب سے ہمیں دیتے ہیں۔ تو ہم اگر اپنی زندگی کو اللہ کے احکامات کے مطابق گزاریں گے تو یہ جو موت مانگنے والی جو زبان ہے نا، یہ اللہ کا شکر ادا کرنے لگ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو، ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں بے حد نوازتا ہے، اور جو مایوسی کی طرف جاتے ہیں وہ کفر کا راستہ ہے، وہ دوزخ کا راستہ ہے، اور دوزخ ایک بہت برا ٹھکانہ ہے۔
اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو شیئر سبسکرائب کیجیے گا. پلیز مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگ رہی ہے. میں آپ کے کمنٹس کا بھی انتظار کروں گی اور اس کا جواب بھی دوں گی. جزاک اللہ خیرہ.